والصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحوا الرات سنت پر تدبر کر کے اس کی تعین کے تین اصول ہم نے اب تک پڑھے. یعنی پہلی چیز جو دیکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ کیا وہ چیز دین ہے, کیا رسالت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دین قرار دیا ہے. پہلی چیز یہ کیونکہ اللہ کے پیغمبر لوگوں کو دین پہنچانے کے لیے آئے تھے اور دین ہی کی تبدیل و تنظیم کے لیے ان کو مبوس کیا گیا تھا. دوسرا اصول یہ ہے کہ چونکہ سنت کا لفظ بولا جاتا ہے تو سنت کا لفظ عملی زندگی کی چیزوں کے بارے میں بولا جا سکتا ہے. یہ تاریخی واقعات کے بارے میں, انسانیات کے بارے میں یا عقائد کے بارے میں نہیں بولا جا سکتا. اور تیسرے اصول کا تعلق ان احکام کی تعین کرنے سے ہے کہ جن میں قرآن مجید بھی خاموش نہیں ہے, اس میں ذکر آ گیا قرآن اور وہ سنت میں بھی, یا تو قرآن پر عمل کے لحاظ سے زیر بحث آ رہے ہوں گے یا اقتدار بن کے شروع ہوئے ہوں گے. تو یہ ضروری ہے کہ ان کے بارے میں متعین کیا جائے کہ اصل میں کہاں سے شروع ہوئے. یہ چیز متعین کرنے کے لیے جہاں معاملے کی نوعیت ایسی ہے کہ حکم قرآن میں رہ گیا ہے, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے متعلق نہیں ہوا, مسئلہ پیدا نہیں ہوا, اور جہاں قرآن مجید میں حکم زیر بحث نہیں آیا جس کی ایک مثال کرنا ہے وہاں بھی مسئلہ پیدا نہیں ہوا. لیکن جہاں قرآن مجید میں بھی ذکر ہو گیا ہے اور سنت میں بھی وہ حکم موجود ہے تو وہاں یہ بحث پیدا ہو جاتی ہے کہ یہ اصلا کہاں سے اٹھا ہوا ہے. یعنی یہ وہ دائرہ ہے جس میں اس کو متعین کرنا بھی ضروری ہو جاتا ہے کیا قرآن نے ابتدان میں حکم دیا ہے یا اصلا وہ سنت سے اٹھا ہوا ہے. تو میں نے جیسے ابھی آپ کی مثال دی کہ قربانی ہے, اعتکاف ہے, ان کا کوئی حکم قرآن میں موجود نہیں ہے, قرآن ان کا ذکر کرتا ہے, اور جب قرآن ذکر کرتا ہے تو پھر یہ دیکھنا پڑے گا یہ کہاں سے آئے گا. تیسرا اصول یہ تھا. چوتھا اصول یہ ہے کہ سنت پر بطور تتبع عمل کرنے سے بھی وہ کوئی نئی سنت نہیں بن جاتی. تتبع کہتے ہیں نقل کے طور پر کوئی کام نہیں. قرآن مجید میں یہ اصول بیان کیا گیا ہے کہ جو بھی دین کے احکام ہیں, ایک تو ان کی یہ حیثیت ہے کہ اللہ نے ان کو فرض کیا, واجب کیا, ان کا حکم دیا, یا ان کی کوئی حیثیت طے کرتی. اب یہ حیثیت ایک بار طے ہو گئی, آپ نفل کے طور پر وہ کام کرتے ہیں. مثال کے طور پر قربانی ایک دینی عمل کی حیثیت سے طے ہو گئی. دین میں ایک آدمی اٹھا اور اس نے اٹھ کے کہا جی کہ میرا جی یہ چاہ رہا ہے کہ میرے ہر بیٹے کی پیدائش ہوئی, میں اس پر قربانی کروں, اللہ تعالیٰ نے میری فصل بہت اچھی اگا دی, میری بھیڑ بکری میں بڑی برکت ہو گئی, میرا جی چاہتا میں قربانی کروں. اب یہ وہ کیا کر رہا ہے, یعنی اصل میں وہ دین میں پہلے سے ایک طے شدہ چیز پر عمل کر رہا ہے, اور عمل کس حیثیت سے کر رہا ہے, اسے نفل سمجھ کے, عبادت کی چیز سمجھ کے اس پہ عمل کر رہا ہے. تو یہ ہے تتبع کے طور پر اس پر عمل کرنا. جیسے نماز ہے, تو اب ایک تو نماز ہے جو ہمارے پاس دین میں متعین ہو کے آ گئی ہے, یہ نماز ہوتی ہے, یہ یہاں شروع ہوتی ہے, یہ اس کی رکعتیں ہیں, یہ اس کے اذکار ہیں, یہ اس کے اعمال ہیں, اس کے اوقات ہیں, ہو گئی. چار لوگ ہمیں اللہ تعالیٰ بڑی نعمت عطا فرمائی ہے, ہم شکرانے کے طور پر اللہ کے سامنے سے جرے دو دو رکعتیں ہم نے پڑھ لی. اچھا کوئی مصیبت تکلیف آ گئی تو ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کہا ہے کہ ایسے موقعوں پر نماز پڑھ کے دعا کرو, ہم نے دو رکعتیں نماز پڑھی, اللہ نے دعا کی. تو یہ جو نماز ہم نے پڑھی ہے یہ کیا ہے, یہ ہم نے بطور نفل نماز پڑھی. تو اس کو عربی زبان میں نفل بھی کہتے ہیں اور تتبع بھی کہتے ہیں. چوتھا اصول یہ ہے کہ سنت پر بطور تتبع عمل کرنے سے بھی وہ کوئی نئی سنت نہیں بن جاتی. اب یہ نازک بات ہے, رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کو دین کی حیثیت سے جاری کر دی, مثلا نماز, مثال کے طور پر نماز. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے مکے کی فتح سے نوازا اور اس موقع کے اوپر آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے کہا کہ میں اللہ کی شکر گزاری میں چار رکعتیں یا دو رکعتیں پڑھ رہا ہوں. یہ کیا ہوا ہے, یعنی کوئی سنت قائم کی گئی؟ سنت تو نماز کی قائم ہو چکی ہے پہلے سے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بطور نفل عمل کیا ہے. جیسے میں نے
अपनी और आपकी रोजमर्रा जिंदगी से मिसाल दी, हम भी ये करते हैं, उससे दीन में कोई नया हुक्म नहीं आ जाता। अगर हमारे वो काम करने से दीन में कोई नया हुक्म शामिल नहीं हो जाता तो हुजूर के करने से शामिल नहीं हो जाता। यानी जैसे हम दीन में नफल काम करते हैं ऐसे हुजूर भी करते हैं। इसकी एक और मिसाल ली, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज को बतौर एक सुन्नत जारी कर दी। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हज किया, अमल हो गया उसका, एक और हज किया, तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे दो मरतबा हज करना सुन्नत है? कहेंगे यानी ये हुजूर ने बतौर नफल हज किया, इल्ला ये कि खुद हुजूर उसकी कोई हैसियत मुतय्यन करते। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल में इसको भी देखना अलग अलग जरूरी होता है। एक काम को आप कब बतौर दीन जारी कर रहे हैं और कब फिर उस पर खुद नफल के तौर पर अमल कर रहे हैं। अगर उस पर नफल के तौर पर अमल करना जायज है, दो बार करेंगे, चार बार भी करेंगे, दस बार भी करेंगे, मतलब आपने अगर ये बात एक बार मुतय्यन कर दी कि नमाज एक दीन का हुक्म है और नमाज की ये शरायत है, ये आदाब है, ये हुदूद है, और ये भी बात उसूल के तौर पर वादे कर दी आपने, कर दी या कुरान ने कर दी कि नफल के तौर पर नमाज पढ़ी जा सकती है, तो अब शरीयत की बन गई। लेकिन नफल के तौर पर नमाज पढ़ी जा सकती है इसकी 110 सूरतें हो सकती हैं। कोई नफल के तौर पर मुसीबत में नमाज पढ़ेगा, कोई नफल के तौर पर शुक्राने में नमाज पढ़ेगा, कोई नफल के तौर पर महल अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए नमाज पढ़ेगा। आप उठे और आपने कहा कि मैं दो रकअत नमाज ना पढ़ लूं। तो एक है दीन की हैसियत से जारी करना, सुन्नत की कैटेगरी में सिर्फ वही अमाल जाएंगे, उसी चीज पर जो आपने जारी कर दी वो हो गई, साबित हो गई दीन के अंदर। एतकाफ है, रिसालत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतकाफ को मशरू कर दिया, यानी दीन के तौर पर जारी कर दिया। पहले भी अंबिया के यहां जारी था, आपने भी जारी कर दिया, अब खुद आपने एतकाफ करना शुरू किया। जब आप खुद एतकाफ करना शुरू करेंगे तो हो सकता है हर साल कर, लेकिन ये हर साल एतकाफ करना जो है ये क्या चीज होगी? हुजूर एक नफल अमल कर रहे हैं, या वो आपके लिए जरूरी हो, या वो आपकी खसूसियत है, और या आप बतौर नफल अमल कर रहे हैं। यानी ये नहीं हो सकता कि आप कहेंगे अच्छा पहले साल का इंतकाफ करना एक सुन्नत हो गई, दूसरे साल का इंतकाफ करना दूसरी सुन्नत हो गई, तीसरे साल का इंतकाफ करना तीसरी सुन्नत हो गई, ये नहीं होता। यानी चीज को एक मरतबा वो करार पाना है, इतना ये कि दूसरी मरतबा करने को भी हुजूर कोई एक खसूसी चीज दे रहे हैं, हैसियत दे रहे हैं, वरना वो मैं नफल है जैसे आप पढ़ते हैं, इधर हुजूर भी पढ़ते हैं। अमल करने से वो चीज सुन्नत तो नहीं बन जाती, लेकिन दीन जैसा कि आपने कहा तो दीन ही का एक हिस्सा है, उसके ऊपर तौर पर वो अमल किया गया। जैसा कि कुर्बानी ये दीन का एक हिस्सा है और सुन्नत है, अगर इसके ऊपर कोई किसी के बच्चा पैदा होता है उसको फिर ये करता है टीका, तो क्या ये दीन नहीं होता? जो नमाज पढ़ते दीन ही होता है, लेकिन बच्चे का पैदाइश के ऊपर कुर्बानी करना जो है, या तो इसको हुजूर बतौर खास जारी करे अलग से, ये सुन्नत मैं नहीं कह रहा तो कि सुन्नत तो पहले है ना, ये कुर्बानी करना इसी मौके पे या ईद के मौके पे कुर्बानी जैसे हम करते हैं, ये तो सुन्नत के तौर पे जारी होगी। और साथ ही ये हुक्म आपको बता दिया गया कि आप किसी भी मौके पर नफल के तौर पर कुर्बानी कर सकते हैं। जी ये दो बातें दीन में आ गई, जी ये तो दीन हो गया ना। जी अब नफल के तौर पर आप कई मौकों पर करेंगे, तो हर हर को अलग सुन्नत करा दी। मैं सुन्नत नहीं उसको कह रहा, क्या वो दीन ही के हुक्म होगा? जैसे आपने कहा कि सुन्नत पर बतौर तो वो अमल करने से वो सुन्नत नहीं बन जाती, दीन तो है, दीन तो बन चुका है, पहले ही बन चुका है। कुर्बानी दीन तो बन चुकी है, नमाज दीन तो बन चुकी है, दीन में उसकी हैसियत एक नफल की होती है, नफल की। तो ये जैसे टीका है इसमें कुर्बानी जैसे की जाती है, क्या ये नफल करार पाएगी? अगर हुजूर ने इसको कोई खुसूसी हैसियत दी है तो खुसूसी हैसियत तो नहीं दी, ये तो उसके देखना पड़ेगा। एक खुसूसी हैसियत तो नहीं, लेकिन नफल जो है ये तो नफल तो है जी, इसमें तो कोई शक ही नहीं। यानी वो आप बेटे के पैदा होने पर कर रहे, बेटी के पैदा होने पर कर रहे, अपनी शादी होने पर कर रहे, यानी नफल तो है, नफल तो है। लेकिन ये कि मसलन शादी के मौके पर कुर्बानी करने को हुजूर ने बतौर दीन अलग से जारी कर दी है, फिर सुन्नत हो गई, फिर वो सुन्नत क्या होगी? फिर कुर्बानी करना सुन्नत नहीं होगी? नहीं, शादी के मौके पर कुर्बानी करना सुन्नत होगी। अगर ये आपने नहीं किया, और जैसे कि किसी नफल काम को हम करते हैं वो किसी मौके पर कर दिए, तो इससे कुछ नहीं होगा। यानी ये हुजूर का नमूना आ गया हमारे सामने, तो हुजूर ये नफल भी पड़ा करते हैं, बस इसको उसमें प्लेस किया जाएगा। जी सुन्नत, मैं नबी सर इस बात की कर रहा हूँ, उसमें हसन जो मैंने छिड़ाई।
جی قربانی کی اس سے مجھے خیال آیا کہ یہ لوگ جو صدقے کے لیے دیتے ہیں کوئی گوٹ یا کوئی چیز, اس کا کیا ہے؟ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ایک حکم ہے نا قرآن میں, تو اللہ کی راہ میں کوئی کسی گوٹ یا کوئی دیتے ہیں وہ بھی قربانی ہے, قربانی اور کیا, اللہ کی راہ میں قربانی کر دیتے ہیں انفاق کے طور پر. اصل میں تو قربانی اللہ کی راہ میں اس زمانے میں جب بھیڑ بکری لوگوں کا مال تھا وہاں سے شروع ہوئی, اب وہ ایک بڑی روایت بن چکی ہے. پھر ایک دوسری قربانی وہ ہے ابراہیمی قربانی ہے, اس کا اپنا ایک مقام. لیکن اس کی ویلیو ہے, سب کا دینا چاہیے, جائز ہے, اچھا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کہا ہے نا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کریں, سب کا کیا اللہ کی راہ میں خرچ. چوتھا اصول یہ ہے کہ سنت پر بطور تتبع عمل کرنے سے بھی وہ کوئی نئی سنت نہیں. اچھا اس کو الٹ دیجیے تھوڑا سا, آپ کو وحشت کرو, قرآن کے کسی حکم پر بھی بطور تتبع عمل کرنے سے وہ قرآن کا کوئی نیا حکم نہیں ملتا. ویسے ختم ہو گئی, قرآن کے کسی حکم پر بھی بطور نفل عمل کرنے سے وہ کوئی نیا حکم نہیں مل جاتا. یعنی مثال کے طور پر قرآن نے کہا کہ آپ اپنے اجتماعی معاملات کو شورا کے طریقے پر چلائیں, اب ہم نے کہا کہ ہم اپنے ادارے میں بھی اجتماعی معاملات کو شورا کے طریقے پر چلاتے ہیں, فلاں جگہ بھی چلاتے ہیں, بعض جگہوں پر یہ واجب ہوگا, بعض جگہوں پر یہ نفل ہے. ٹھیک ہے, اچھا آپ نے اس کو اپنا کرتا ہے, گھر میں بھی اگر آپ شورا برپا کرتے ہیں تو کون روکتا ہے, بیمار کھلے جائیں. چوتھا ضروری ہے کہ سنت پر بطور تتبع عمل کرنے سے بھی وہ کوئی نئی سنت نہیں. وحشت جو ہے نا وہ بسا اوقات محض ایک اصطلاح ہو جاتی ہے, یا جب یہ دیر رہتا نا کدو کھانا تو بھائی آ گیا ہے دین میں. ابھی ایک یہاں کے ربی پوچھ رہے تھے کہ جی بات یہ ہے کہ امامہ باندھنے مثال ہو جائے, تو میں نے ایک صاحب سے کہا, بہت بحث کر رہے تھے میرے ساتھ اس معاملے میں, کہ نہیں جب آ گیا ہے تو آ گیا. میں نے کہا چاہیے, میں قرآن کی قائد پڑھتا ہوں, قرآن مجید یہ کہتے ہیں کہ عید الحکم مستتا تم میں قوت برباد خیر, تم لوگ اپنے گھوڑے بہت اچھی طرح تیار کر کے جہاد کے لیے رکھو تاکہ اس کے ذریعے سے تم اللہ کے دشمنوں کو مروب کر سکو. اب آپ یہ بتائیے کہ گھوڑا نہیں ٹینک, نہیں گھوڑا بھائی, گھوڑا ہے وہاں, گھوڑا ہے وہ کون سی چیز ہے کہ جو آپ مجھے بتاتی ہے گھوڑا نہیں ہے, گھوڑا تو ہے. تو قرآن مجید کے احکام میں نہیں دیکھا جائے گا کون سی چیز ہے, وہ وہیں رہ گئی ہے. یعنی وہاں گھوڑے کا ذکر جو ہے وہ بطور حکم نہیں ہوا, بطور قانون نہیں ہوا, بطور شریعت نہیں ہوا, بلکہ بطور اقتصاد. یہ کہ گھوڑے اس زمانے میں قوت کی علامت ہو گئی. اب آپ یہ کہیں گے نہیں کہ گھوڑا جو ہے نا وہ تیار کر کے رکھنا جو ہے یہ ہے اصل میں جہاد کی تیاری. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ہمارے اس کے لیے اس سے بہتر کوئی لفظ ہے نہیں لوگوں کے. یہ سنت میں بھی ہوگا قرآن میں, وہ کون سی چیز ہے قرآن میں اس آیت کے ہونے کے باوجود جو آپ کو یہ بتاتی ہے کہ یہ گھوڑے کو تیار رکھنا یہ دین نہیں ہے؟ کون سی چیز ہے جو بتاتی ہے یہ کہ یہ دین نہیں؟ وہی پہلا اصول ہے نا, اس کو آپ اپلائی کرتے ہیں, وہی پہلا اصول ہے کہ گھوڑا پالنا دین نہیں. جس طرح گھوڑا پالنا دین نہیں ہے قرآن میں ہے, قرآن کی آیت پڑھیے میں نے, آیت لکم مستطعتم من قوۃٍ برباد الخیر, تم ساری تیاری جہاد کے لیے کرو اور خاص طور پر گھوڑے بہت اچھے طریقے سے تیار کرو تاکہ تمہارے اندر جنگی طاقت. اس کا مطلب ہم نے ایٹم بم صحیح بنایا پھر تو, یہ ایٹم بم تو پھر صحیح بنا لیا. نہیں سب تو گھوڑا دے رہا ہے, یہ بھی ایک طاقت کی علامت ہے, گھوڑا اس وقت کی طاقت کی علامت ہے. میں صرف یہ کر رہا ہوں کہ گھوڑا جو ہے اس کا ذکر آ گیا نا قرآن میں اور حکم کے انداز میں ذکر آیا, گھوڑا پالو. وہ کون سی چیز ہے کہ جو جہاں اس آیت کو پڑھنے کے بعد آپ کو یہ کہتی ہے کہ یہ دین نہیں, یہ قرآن کا حکم نہیں ہے, کون سی چیز کہتی ہے؟ وہی پہلا اصول ہے جو یہاں بیان ہو رہا ہے, یہ دین نہیں. یعنی اگر تو گھوڑا پالنا دین ہے یا قرآن نے اس کو دین قرار دیا ہوتا تو پھر تو بھائی گھوڑا ہی پالا جاتا, پھر ایٹم بم نہیں بنایا جا سکتا. تو قرآن میں بھی یہ ہوتا ہے اور سنت میں, دونوں جگہ یہ دیکھنا. سر یہ قرآن میں دین جیسے کہتے ہیں کہ بیان ہوا ہے, قرآن دین کی کتاب ہے, اس میں تاریخی بیان نہیں ہے کچھ؟ قرآن دین کی کتاب نہیں ہے, قرآن رسول اللہ کی سرگزشت انسان ہے, اس میں دین بھی بیان ہوا ہے, دین بھی بیان ہوا ہے.
قرآن میں دین بھی کیا ہے، دین بہت اہم، اس میں تاریخ بھی ہے اور اس طرح کی باتیں جیسے آپ نے بیان دی ہے، یہ چیزیں ہیں، اس میں دین کا حکم بھی بیان ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ ہی گھوڑا پالنا ضروری نہیں، لیکن یہ چیزیں دین نہیں، اسی طرح کا سنت میں بھی ایسی کچھ چیز ہے کہ جو دین بھی ہو اور دین نہ بھی ہو، یوں نہ کہیں کہ سنت نہیں ہے، یوں کہیں کہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے صادر ہونے والی چیزوں میں یہ سب چیزیں، سنت تو ہم نے دین والی حصے کو قرار دے دیا نا، اصل میں حضور ہے، حضور ایک مکان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں یا بے شمار چیزیں آپ نے صادر کر دی ہیں، قول سے، فعل سے، تصویر سے، سر ہم نے دو چیزوں کو دین قرار دیا، یعنی وہاں قرآن ہے، نہیں قرآن میں دین ہے، دین ہم کو دو سنتوں میں ملا ہے، ایک قرآن میں ملا ہے، ایک سنت میں، اور سنت میں دین ہے، سنت دین ہے، سنت سراسر دین ہے، سنت سراسر دین ہے، رسول اللہ سراسر دین ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معاشرت کی چیزیں بھی صادر ہو رہی ہیں، آپ کو واقعہ بھی سنا رہے ہیں، آپ کو حکایت بھی کر رہے ہیں، آپ اپنی معاشرت کے لحاظ سے بھی معاملہ کر رہے ہیں، سنت حضور سے صادر ہونے والا دین، سنت وہ چیز نہیں لیکن دوسری چیز بھی کمپلیٹ، وہ کمپلیٹ تھی، چوتھا اصول یہ ہے کہ سنت پر بطور پرتب وہ عمل کرنے سے بھی وہ کوئی نئی سنت نہیں بن جاتی، ہم جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ارشاد خداوندی کے تحت ومن تتبع خیرا فإن اللہ شاکر علیم، یا خیر نہ کیا استعمال ہوا ہے، یعنی جس نے کوئی بھی نیکی کا کام کیا نفل کے طور پر، یہ تتبع کا لفظ یہیں سے، ومن تتبع خیرا، یعنی قرآن مجید نے ایک اصول بیان کر دیا، میرے پاس تو ایک خاص حکم تھا لیکن اس کو بیان اس طریقے سے کیا کہ جس سے اصول نکلا ہے، جس نے کوئی بھی نیکی کا کام نفل کے طور پر کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کر دے گا، یعنی اس سے گویا یہ اصول قائم ہو گیا کہ ہر وہ کام جو نیکی کا کام ہے اسے آپ بطور نفل کر سکتے، یہ قرآن نے بیان کر دیا، اب حضور نے اس قرآن کے حکم پر عمل کیا، کیسے کیا، آپ نے اسے شارع خداوندی کے تحت شب و روز کی پانچ لازمی نمازوں کے ساتھ نفل نمازیں بھی پڑھی، یعنی قرآن مجید نے جب یہ کہا کہ کوئی بھی نیکی کا کام جو تم نفل کے طور پر کرو، نفل کے طور پر یعنی اپنی طرف سے، لازم نہیں تھا وہ، واجب نہیں کیا گیا تھا، تم کوئی بھی نیکی کا کام جب اپنے طور پر کرو گے تو اللہ اسے قبول فرمائے گا، تو اب حضور کو اس پر عمل کرنا تھا نا، حضور تو بہترین نمونہ ہمارے لیے، تو آپ نے کیا کیا، آپ نے سنت کے طور پر پانچ نمازیں جاری کی، سنت ہے، آپ نے ان پانچ نمازوں کے ساتھ جو آپ نے سنت کے طور پر آپ ہی نے جاری کی، انہی نمازوں کو بطور نفل پڑھا، انہی نمازوں کو بطور نفل پڑھا، جیسے کہ ہم قرآن کے کسی حکم پر بطور نفل پڑھتے ہیں، تو شب و روز کی پانچ لازمی نمازوں کے ساتھ نفل نمازیں بھی پڑھی ہیں، رمضان کے روزوں کے علاوہ نفل روزے بھی رکھے ہیں، نفل قربانی کوئی چیز بھی اپنی اس حیثیت میں سنت نہیں ہے، یعنی جب وہ بطور دین کے جاری کی جا رہی تھی تو سنت، جب اس دین کو جاری کر کے پیغمبر اس پر بطور نفل عمل کر رہے تو نفل، یعنی یہ پھر فرق کرنا پڑے گا حضور کے صادر ہونے والے اعمال میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے ان نوافل کا اہتمام کیا ہے، جس طریقے سے ان نوافل کا اہتمام کیا ہے، اسے ہم عبادات میں آپ کا اسوہ حسنہ تو کہہ سکتے ہیں، یعنی یہ حضور کا عبادات کے معاملے میں بہترین نمونہ ہے، کہ دیکھیے حضور نے صرف یہی نہیں کیا کہ جو نماز لازمی تھی وہ پڑھی بلکہ اس کے ساتھ نفل نمازیں بھی پڑھی، یہ بہترین نمونہ بھی حضور نے ہمارے سامنے پیش کیا، تو یہ عبادات میں آپ کا اسوہ حسنہ ہے، اس کو اسوہ حسنہ تو کہہ سکتے ہیں، مگر اپنی اولین حیثیت میں ایک مرتبہ سنت قرار پا جانے کے بعد بار بار سنن کی فہرست میں شامل نہیں کر سکتے، یعنی یہ ایک حکم ثابت ہو گیا، حضور نے ثابت کر دیا، ثابت ہونے کے بعد آپ نے دس ہزار مرتبہ اس پر بطور نفل عمل کیا، تو آپ اب ہر دفعہ ایک نئی سنت نہیں بنا لیں گے، وہ بن گئی ایک بار، یعنی ایک بار ایک قانون پاکستان کے آئین میں طے ہو گیا، اب اس پر بطور فرد بھی عمل ہونا ہے، اور اگر اس پر نفل کے طور پر عمل کیا جا سکتا ہے تو نفل کے طور پر بھی عمل ہونا ہے، یہ مجھے بھی کرنا ہے، آپ کو بھی کرنا ہے، حضور بھی کرتے، حضور بھی کرتے، اس کو آپ سنت کے طور پر جاری نہیں کر رہے ہیں، جی بالکل ایسے ہی، مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نمازیں پڑھی، اس کے ساتھ آپ نے کچھ نفل نمازیں بھی پڑھی، اور لوگوں کو یہ کہا کہ بھائی یہ نفل نمازیں اگر تم پڑھو گے تمہارے لیے بڑے درجے ہوگا، یہ نفل نماز ہے، حضور نے خود بتا دیا، اچھا جیسے ہی ایک آدمی نے روک کر پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے،
کہ جی یہ بتائیے کہ میرے لیے کیا حکم ہے نماز کے معاملے میں، روزے کے معاملے میں، حج کے معاملے میں؟ آپ نے فرمایا یہی ہے نماز ہے، یہ فرض نماز ہے، یہ روزہ ہے. انہوں نے کہا اس کے علاوہ اتنا انتظار، اس کے علاوہ نقل ہے جب جائے پڑھنا. یعنی یہ کیٹیگری آپ نے خود بھی متعین کر دی ہے، بالکل فیصلہ کیٹیگری کی. اچھا یہی معاملہ کسی کام کو اس کے درجہ کمال پر انجام دینے کا، یعنی ظاہر ہے کہ نماز آپ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں کہ نہ دل لگا ہوا ہے، نہ ٹھیک طریقے سے آپ نے سجدہ کیا ہے، نہ ٹھیک طریقے سے رکوع کیا ہے، لیکن بس فلاح ہو گئی. اور نماز بہت اعلیٰ طریقے سے بھی پڑھی جا سکتی ہے. تو ہر چیز میں ایک اس کا کمال کا درجہ بھی ہوتا ہے. آپ غسل یوں بھی کر سکتے ہیں کہ احمد گول رہی اور نہر میں ڈبکی رہے باہر آ گئے، اور غسل کسی قاعدے لاتے ہیں تمام کے ساتھ کیا جائے. جاتے جاتے ہی کرتے تھے بھائی، میں تو احتیاطی آدمی ہوں، یعنی جاتے جاتے سڑک کے اوپر غسل ہو گیا. تو یہی معاملہ کسی کام کو اس کے درجہ کمال پر انجام دینے کا بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو اور غسل اس کی بہترین مثال ہے. یعنی اس کی مثال اگر لینی ہو تو بہترین مثالیں وضو اور وضو کو حضور نے بطور سنت جاری کیا، غسل کو جاری کیا. اب آپ نے اپنے ہی ان دونوں احکام پر عمل بھی تو کر کے دکھایا اور اس کا ایک بڑا اعلیٰ نمونہ پیش کیا. آپ نے جس طریقے سے یہ دونوں کام کیے ہیں اس میں کوئی چیز بھی اصل سے زائد نہیں ہے کہ اسے ایک الگ سنت ٹھہرایا جائے، بلکہ اصل ہی کو ہر لحاظ سے پورا کر دینے کا عمل ہے. یعنی ہر لحاظ سے پورا کر دیا. آپ کے وضو کو دیکھ کر یہ کہنا مشکل ہو گیا کہ اس سے زیادہ بھی کچھ ہو سکتا ہے. بہترین طریقے سے آپ نے وضو کر دیا، جس کا نمونہ آپ نے اپنے وضو اور غسل میں پیش فرمایا ہے. لہٰذا یہ سب چیزیں بھی اسوہ حسنہ ہی کے ذہن میں رکھی جائیں گی، انہیں سنت نہیں قرار دیا جا سکتا. یعنی سنت وہ دین ہوگا جو آپ نے اولاً انیشیٹ کر کے دین بنایا، اس پر جب آپ عمل کریں گے تو عمل تو 1000 صورتوں میں کیا جا سکتا ہے. جب بطور فرض عمل کر رہے ہیں تو تعویل کر رہے ہیں اپنے حکم کی. قرآن کہتا نا عمل الرسول بما انزل الیہ، یعنی رسول خود بھی اس چیز پر ایمان لایا جو اس پر نازل کی گئی. تو حضور نے کہا نماز فرض ہے، 4 رکعت نماز ظہر کی فرض ہے، یہ ہو گیا اس نماز کو سنت قرار دینا. اب آپ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو گئے، یہ کیا ہوا؟ یہ آپ نے جس چیز کو فرض قرار دیا اس پر آپ نے عمل کیا. اچھا جب آپ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ نے کہا اچھا میں اس نماز کو جو اللہ کا حکم تھا اس کو ادا کرنے کے بعد مزید اپنی طرف سے دوہرا کر کے نماز پڑھ رہا ہوں، یہ کیا ہوا؟ اسی سنت کو بطور نفل ادا کر دیا. یہ فرق کرنا پڑے گا نا. سر یہ جیسے نماز میں پہلی دفعہ جانے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے سنوں میں اس کو شمار کیا، شاید جاری کیا، اس کے بعد بھی کچھ ریویژن کیا آپ نے سجدوں میں یا رکوع کے درمیان؟ پہلے یہ میں یہی کہہ رہا ہوں بطور نفل جی کے درمیان جی لگتا آپ نے نماز میں. اچھا یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ وہ چیز اسوہ حسنہ کے ذہن میں لازم آ جائے، وہ مہر نفل بھی رہے. اسوہ حسنہ اصل میں کسی کام کو بہترین طریقے پر کرنا، صرف وہی کیٹیگری اوپر نہ مجرد تعمیل ہو گئی یا مہر نفل پڑ لیا. اچھا جی یہ 3 مرتبہ دھونا یا 3 مرتبہ کوئی لفظ کہنا جیسے سجدے میں، رکوع میں، یا طاق ہی پہ اصرار کیوں کیا گیا؟ یہ بھی کوئی اصرار نہیں کیا گیا، پسند کیا گیا. پسند ہی کیا نہیں، لیکن یہ بڑے مسئلے ہیں. ایک لفظ آپ نے بولا اور چھوٹ کر کہیں کہیں ہو گئی، ایک چیز کو پسند کرنا، ایک چیز پہ اصرار کرنا، یہ دو الگ الگ بات ہے. حضور طاق کے چیزوں کو پسند کرتے تھے، وجہ یہ ہے کہ ہر موقع کے اوپر یہ چیز مربوط رہے کہ سارا عالم زوجین ہے اور اس میں ایک واحد خدا ہے. تو یہ گویا ایک طرح سے ایک علامتی طور پر آپ کے ذہن میں اس کو زندہ رکھنے کا طریقہ اختیار کیا.